السلام علیکم گوہر. وعلیکم السلام. How are you? How I are am you? doing great. How was your day? My day is good. Okay, very good, Gohar. Do you prepare your test? Yes. Okay. Are you ready for test? Yes. Okay. Let's start your test. Okay. मैं घर पर हूँ. I am at home. Yes, very good. I am at home. मैं घर पर हूँ. I am at home. Okay. Next one is मैं घर पर नहीं हूँ. Yes, I Gohar. am not at. Very good. I am not at home. Very good, Gohar. Excellent. Next one is क्या मैं घर पर हूँ? Am Yes. I at Yes. home? Very good. Am I at home? Very good, Gohar. Next one is मैं ठीक हूँ. मैं ठीक हूँ. Yes. जैसे मैं आप I am fine. good. Very good, Gohar. Gohar. मैं ठीक हूँ. I am fine. Okay. Next one is मैं ठीक नहीं हूँ. I am not fine. Very good. I am not fine. Next one is क्या मैं ठीक हूँ? Am I Am no? I Am fine. Yes, am I fine? Very good. क्या मैं ठीक हूँ? Am I fine? Very good, Gohar. Next one is मैं कमरे में हूँ. मैं कमरे में हूँ. Yes, I yes, am. I am yes, yes. In the room. I am Yeah, in the room. very good. मैं कमरे में हूँ. I am in the room. ठीक है. जब अंदर है ना, I am अंदर in मैं the. कमरे में हूँ. कमरे अब देखो ना, मैं कमरे में हूँ तो ऑब्वियसली आप कमरे के अंदर ही होगे ना, मगर सेंटेंस नहीं लिखा अंदर. ठीक है. मगर मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं कमरे में हूँ तो अंदर ही होगे ना आप कमरे में, तो आप इन लगाओगे. ठीक है. आई एम इन द रूम, इन लगाओगे. ओके. मैं कमरे में हूँ. आई एम इन द रूम, इसका मतलब है कि मैं कमरे के अंदर हूँ. ठीक है. मगर सेंटेंस है कि मैं कमरे में हूँ या मैं कमरे के अंदर हूँ, एक ही बात है. ठीक है. मैं कमरे में हूँ, मैं कमरे के अंदर हूँ, एक ही बात है. ठीक है. सो यू विल से आई एम इन द रूम, इन लगाएंगे. ठीक है. इन, इनका मतलब अंदर. ठीक है. इन हमेशा अंदर के लिए यूज होता है. ओके. Okay. नेक्स्ट वन इज मैं कमरे में नहीं हूँ. I am not in the room. यस, वेरी गुड. आई एम नॉट इन द रूम. वेरी गुड, गोहर. नेक्स्ट वन इज क्या मैं कमरे में हूँ. क्या मैं कमरे में हूँ? Am I in the room? यस, वेरी गुड. एम आई इन द रूम. वेरी गुड, गोहर. एक्सीलेंट. नेक्स्ट वन इज मैं भूखा हूँ. अच्छा, ये हमने नहीं किया है ना. ओके. आपने टेस्ट बहुत अच्छा दिया है, गोहर. वेरी गुड, एक्सीलेंट. आवर फर्स्ट सेंटेंस इज मैं भूखा हूँ. भूखे की क्या इंग्लिश है? I am. भूखा हूँ. मैं भूखा हूँ. आई एम हंग्री. ठीक है. I am. हंग्री. जैसे आप अपनी मम्मा को बोलो कि मम्मा आई एम हंग्री, आई वांट फूड. ठीक है. लाइक दिस. ऐसे बोलो, मैं भूखा हूँ, आई एम हंग्री. या आप ये भी कह सकते हो कि जैसे आप मेरा नाम भी ले सकते हो कि उजैर इज हंग्री. ठीक है. इसका मतलब है कि उजैर भूखा है. ठीक है. ओके, गोहर. Okay. ओके. रिपीट 2 टाइम्स. आई एम हंग्री. I am hungry. I am hungry. यस, वेरी गुड. मैं भूखा हूँ. आई एम हंग्री. ओके. नेक्स्ट वन इज मैं भूखा नहीं हूँ. I am not hungry. यस, वेरी गुड. आई एम नॉट हंग्री. मैं भूखा नहीं हूँ. आई एम नॉट हंग्री. या आप नाम भी लगा सकते हो कि गौहर इज नॉट हंग्री. ठीक है. तो आप इज लगाओगे. गौहर इज नॉट हंग्री. आप अपने फ्रेंड का नाम भी लगा सकते हो, या अपने मामा भी बोल सकते हो कि मामा इज नॉट हंग्री. ठीक है. या मामा इज हंग्री. ठीक है. लाइक दिस. नेक्स्ट वन इज क्या मैं भूखा हूँ. Am I? यस. Am I hungry? यस, वेरी गुड. क्या मैं भूखा Okay. हूँ? एम आई हंग्री. ओके. नेक्स्ट वन इज वो मेरा भाई है. वो मेरा भाई है. भाई की क्या इंग्लिश है? He, my ही इज brother. ही He इज माई ब्रदर. is my brother. यस. वो मेरा भाई है. ही इज माई ब्रदर. ओके. या आप ये भी कह सकते हो ही इज माई फ्रेंड, ही इज माई कजन, ही इज माई रिलेटिव. ठीक है. रिलेटिव रिश्तेदार होते हैं. ठीक है. ही इज माई फ्रेंड. ठीक है. आप कुछ भी लगा सकते हो. ही इज माई बेस्ट फ्रेंड. ठीक है. लाइक दिस. ओके, कोहर. Okay. यस. नेक्स्ट वन इज ये एक बिल्ली है. ये एक बिल्ली है. यस. This is one cat. ये एक बिल्ली है. इट इज अ कैट. वन नहीं लगाएंगे. अगर दो आएगा तो फिर हम कहेंगे कैट्स, एस लगाएंगे. ठीक है. अगर एक के लिए तो हम आ लगाएंगे. ठीक है. इट इज अ कैट. ये एक बिल्ली है. ठीक है. हमेशा जब ज्यादा चीजें होती हैं तो हम हमेशा एस लगाते हैं, प्लूरल लगाते हैं. ठीक है. प्लूरल में एस और ई एस लगता है. ठीक है. ये एक बिल्ली है. सो वी विल से इट इज अ आल कैट. ठीक है. आ बोलेंगे हम. अगर बिल्ली की जगह कुत्ता होता
یہ ایک کتا ہے. اٹ از اے ڈاگ. ٹھیک ہے, اٹ از آ لگائیں گے, آ ڈاگ. اگر ہوتا کہ یہ 3 کتے ہیں, یو ول سے 3 ڈاگس. یس گوہر, میں سمجھا رہا تھا کہ یہ اگر 1 یا 2 3 4 5 کتنے بھی ہوں, 100 بھی ہو نا, تو آپ بولو گے ڈاگس, ایس لگائیں گے. ٹھیک ہے, اگر ایک آئے گا تو ہم بولیں گے آ. ٹھیک ہے, اٹ از ون نہیں کہیں گے, اٹ از آ کہیں گے. ٹھیک ہے, اٹ از اے کیٹ. ریپیٹ 2 ٹائمس, اٹ از اے کیٹ. It is a cat. It is a cat. ویری گڈ, ویری گڈ. نیکسٹ ون از یہ میری کتاب ہے. This is my book. دس از مائی بک. ویری گڈ کوہر. نیکسٹ ون از وہ میری گاڑی ہے. ارے دیکھ لیا آپ نے, اوکے کوئی بات نہیں. دیٹ از مائی کار. ٹھیک ہے, دیٹ لگائیں گے ہم. اوکے, وہ میری گاڑی ہے, دیٹ از مائی کار. ٹھیک ہے, کافی ہیں اتنے. میں آپ کو ریوائز کروا دیتا ہوں, Okay. اگر آپ نے لکھنے تو لکھ لو. میں بھوکا ہوں, چھوٹے چھوٹے سینٹینس. I am hungry. یس, ویری گڈ. آئی ایم ہنگری. ویری گڈ. نیکسٹ ون از میں بھوکا نہیں ہوں. I am not hungry. یس, ویری گڈ. آئی ایم ناٹ ہنگری. یس, ویری گڈ. نیکسٹ ون از کیا میں بھوکا ہوں. Am I hungry? یس, ویری گڈ. ایم آئی ہنگری. نیکسٹ ون از یہ میرا بھائی ہے. This. نہیں, this. لڑکا ہے نا, وہ لڑکا ہے. He is my brother. یس, ویری گڈ. ہی از مائی بردر. نیکسٹ ون از یہ ایک بلی ہے. This is a cat. یس, ویری گڈ. اگر ہوتا کہ 4 بلیاں ہیں. 4 cats. یس, ویری گڈ. 10 بلیاں. 10 cats. ہمیشہ جانوروں کے لیے اٹ یوز ہوتا ہے. اوکے, یہ ایک بلی ہے, اٹ از اے کیٹ. اٹ از اے ڈاگ. اٹ از اے لائن. ٹھیک ہے, اٹ از اے. ہمیشہ جانوروں کے لیے ہم Okay. اٹ یوز کرتے ہیں. اگر لڑکی کے لیے تو شی کریں گے. ٹھیک ہے, شی از مائی سسٹر. ٹھیک ہے, شی لگائیں گے. اگر وہ آپ کی سسٹر ہے تو آپ یہ نہیں بولو گے ہی از مائی سسٹر, ہی نہیں لگاؤ گے. لڑکی ہے تو شی لگانا ہے. اگر لڑکا ہے تو ہی از مائی بردر, ہی لگائیں گے. ٹھیک ہے, اگر وہ میرا دوست ہے پھر بھی ہم ہی لگائیں گے. اگر وہ آپ کی دوست ہے, لڑکی ہے, آپ کی دوست ہے, تو آپ شی لگاؤ گے. شی از مائی فرینڈ یا شی از ا گرل. ٹھیک ہے, آپ کچھ بھی بول دو. ٹھیک ہے, لڑکا ہے تو لڑکا کا ہم وہ یوز کریں گے, اگر لڑکی ہے تو ہم لڑکی کا یوز کریں گے. ٹھیک ہے, اگر کوئی اینیمل, کوئی جانور یا کوئی بھی جانور ہو, ٹھیک ہے, جو بھی آپ کو جانور ہو, وہ آپ اٹ لگاؤ گے. ہی ہمیشہ لڑکے کے لیے یوز ہوتا ہے, اور لڑکی کے لیے ہمیشہ شی یوز ہوتا ہے. اوکے, انڈرسٹینڈ. Understand. یس, ویری گڈ, ویری گڈ. یہ ایک بلی ہے, اٹ از اے کیٹ. ٹھیک ہے, اگر 10 بلیاں, 1000 بلیاں, 10,000 بلیاں کتنی بھی ہوں, تو آپ بولو گے کیٹس. اوکے, تو ہم ایس لگائیں گے. It is. کتنے بھی نمبر ہو, کتنا بھی اس کا نمبر جتنا بھی ہو, تو آپ نے ایس لگا دینا ہے. ٹھیک ہے, اور آ کی جگہ آپ نے وہ نمبر لکھ دینا ہے 2 3 4 5 6. ٹھیک ہے, اوکے. اگر ایک کے Okay. لیے تو ہم آ یوز کریں گے. اوکے, اوکے. نیکسٹ ون از یہ میری کتاب ہے. یہ میری کتاب ہے. This is my book. یس, دیکھا, اب کتاب کے لیے دس آ گیا. ٹھیک ہے, دس از مائی بک. اگر آپ کہو گے کہ یہ میری بلی ہے, اٹ از مائی کیٹ, مائی لگائیں گے. ٹھیک ہے, یا آپ کا یہ کتا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ بولو گے اٹ از مائی ڈاگ. ٹھیک ہے, لائک دس. اوکے گوہر, انڈرسٹینڈ. Understand. نیکسٹ ون از یہ وہ میری گاڑی ہے. That is my car. ویری گڈ. دیٹ از مائی کار. ویری گڈ. چلو اتنا ہی یاد کر کے آنا. ٹھیک ہے, تو میں آپ سے سن لوں گا. ٹھیک ہے, اوکے. کوئی کوشچن آپ کا؟ No. نو. کوئی پوچھنا ہو کہ آپ سر مجھے یہ سمجھ نہیں آئی, مجھے بتا دیں. No. نو, آتا ہے. آتا ہے, سارا کچھ آتا ہے. ٹھیک ہے, ویری گڈ. ابھی تو میں 5 سینٹینس لے رہا ہوں نا. ٹھیک ہے, آپ کو آتے ہیں, اچھا یاد کرتے ہو آپ. اگلی بار میں نے گرینڈ ٹیسٹ لینا ہے شروع سے اینڈ تک, جتنا کلاس میں ہو سکے اتنا میں نے ٹیسٹ لینا ہے آپ سے. ٹھیک ہے, تو آپ کو آیا تو ہم موو آن دوسرے ٹاپک پہ, دوسرے لیکچر پہ جائیں گے. ٹھیک ہے, اوکے کوہر. Okay. اوکے, ویری گڈ. اوکے, لیس دین اے منٹ ریمیننگ کوہر. اللہ حافظ, بائے بائے, ٹیک کیئر, سی یو ٹمورو اللہ انشاءاللہ. حافظ. اللہ حافظ, ٹیک کیئر.